बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ जितने भी मेरे बहन भाई वीडियो देख रहे हैं, सुन रहे हैं, सब खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला की हिफ्ज़ व अमान में होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के फजल से आज आपको वीआईपी सुपर लाट दिखा रहा हूँ मेरे दोस्तों। नायाब चीज़ें, न्यू नस्ल गुजराती शेरा प्रिंट बकरे, सारे मेल वीआईपी ज़बरदस्त कुर्बानी 2025 के लिए। अगर आपको मेरे दोस्तों ओरिजिनल चीज़ें, वीआईपी चीज़ें कम कीमत में चाहिए, अच्छे नस्ल के जानवर, तो आप डॉक्टर शहजाद गोट फार्म का विज़िट करें। इनकी मुकम्मल डिटेल आपके साथ आरे भाई शेयर करेंगे। इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा। आपने वीडियो के साथ रहना है और वीडियो को एंड तक देखना है। बाकी आप मिलें आरे भाई से, आरे भाई आपको मुकम्मल गाइड करते हैं मेरे दोस्तों। इंशाल्लाह जो ऑफ़र आपको देंगे आपको मज़ा आएगा। जुमेरात का दिन है, वीआईपी ऑफ़र होगी। जी अस्सलाम वालेकुम आरे भाई। अस्सलाम व रहमतुल्लाहि। माशाअल्लाह, मैं आज जरीते को लाट दिख लेना पिया। अल्हम्दुलिल्लाह, इकुआदन राजस्थानी हिंदुस्तान दी नस्ल। वेरी गुड, वेरी गुड। गुजराती शेरा प्रिंट भी बोलते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। हुन सारे अपने रकबे दी बरीड है माशाअल्लाह। जबरदस्त जबरदस्त। बकरी घेन इंदे नाल दे तू बकरे घेन माशाअल्लाह, दुहाई नस्लां मिलसन माशाअल्लाह। वेरी गुड। अल्हम्दुलिल्लाह, होने सा ए ब्रीड रखी हुई है माशाअल्लाह। 100 दी तादाद ते बकरियां, 1000 दी तादाद ते छोटे माशाअल्लाह बकरे, 2025 दे तोहफे। जबरदस्त माशाअल्लाह, वेरी गुड वेरी गुड। बिल्कुल जिरा माशाअल्लाह डबल हड्डी दे विच अल्हम्दुलिल्लाह, और इन्हें दे फेस देख माशाअल्लाह। ए बकरे करें अल्हम्दुलिल्लाह, जिने बकरे माशाअल्लाह वजन करें 3 to 2.5 मन माशाअल्लाह। वेरी गुड, बिल्कुल माशाअल्लाह। 4 फुट 4.5 5 फुट कद करें माशाअल्लाह। जबरदस्त, बिल्कुल। ये माशाअल्लाह से एक नायाब ब्रीड है। ना इसको वैक्सीन करनी पड़ती है, ना एक्स्ट्रा कोई खुराक आपको डालनी पड़ती है मेरे दोस्तों। ये देखिए खुले मैदान में इसी तरह जो बंजर आपके रकबे पड़े हैं वहाँ भी आप गुजारा कर सकते हैं। इनका कोई इजाफी खर्चा वगैरह नहीं है अल्लाह के फजल से। जी अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। पहले मैं भी डरिया, मैं माल रखे, मैं डरिया, मैं के मत नुकसान थी वे। अल्लाह दा वेरी गुड, बिल्कुल। अल्लाह पाक ने इंदे विचों मैं को हिलाल बरकत दे विचों अल्लाह पाक ने वसीर रिज़्क दिते। जबरदस्त, बिल्कुल। ये रिज़्क के हलाल है, सुन्नत वाला काम है। अल्लाह के फजल से आप दोस्त भी करें, जितने भी आप वीडियो वॉच करें मेरे दोस्तों। अगर आप दोस्त कुछ कमाना चाहते हैं रिज़्क के हलाल में मेरे दोस्तों, आप वसी रिज़्क हासिल करना चाहते हैं, तो इस लेवल पे काम करें, गोट फार्मिंग की लेवल पे काम करें मेरे दोस्तों। ये मुनाफा बख्श ब्रीड है और सदा बहार चलने वाला काम है। ये कभी भी रुकने वाला कारोबार नहीं है मेरे दोस्तों। आप थोड़ा तकलीफ़ करें, ये बिज़नेस शुरू करें, अल्लाह पे तवक्कल करें, इसमें मुनाफा ही मुनाफा है माशाअल्लाह से। जी बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह। मैं भी पाकिस्तान दे हर शहर दे को आखर जादा, मैं भी दिल दे विच खौफ किते थोड़ा जा जिले मैं बकरे रखे अल्हम्दुलिल्लाह, माल रखे, अल्लाह दे वडे एहसान है। अल्लाह दे रिज़्क दिते हिलाल दे विचों। बिल्कुल, इंशाअल्लाह तू भी दिल को छोटा ना कर। एक एक पंजवी दी लाट है माशाअल्लाह। ज्यादा लाट भी कहीं नहीं, सिर्फ पंजवी दाने दी लाट है। टोटल 25 पीस है आ रहे भाई माशाअल्लाह। अच्छा, इनकी एज उम्र कितने आ रहे भाई? तीन दी एज उम्र दी गाल कितनी वजे माशाअल्लाह 6.5 to 7 महीने दे माशाअल्लाह। जबरदस्त। और लाइव में वेट वजन आ रहे भाई? लाइव दे विच वजन अल्हम्दुलिल्लाह कोई 35 किलो, कोई 38 किलो, कोई 37 किलो माशाअल्लाह। जबरदस्त जबरदस्त, बिल्कुल। सारे सेहतमंद एक्टिव आपकी आंखों के सामने चलते फिरते हुए मेरे दोस्तों, चारा वारा खाते हुए। ना इसमें कोई फीमेल है और ना कोई शीमेल है, ना कांज है मेरे दोस्तों। सारे मेल, सारे ऐब नुक्से पाक, बेऐब बेदाग चीज़ें। टोटल 25 पीस छोटा सा सेट है। जिस दोस्त भाई को भी चाहिए मेरे दोस्तों, आप रेट सुनेंगे इंशाल्लाह आप दंग रह जाएंगे। इंतहाई माकूल रेट में ज़बरदस्त सेहतमंद चीज़ें, डबल हड्डी वाले बकरे और हीरा ब्रीड है मेरे दोस्तों। ये कामयाब तरीन ब्रीड है दुनिया की। आप सर्दी में रखें, गर्मी में रखें, पहाड़ी इलाकों में रखें, जिस तरह के भी आप मौसम में रखें मेरे दोस्तों, जिस तरह के रकबे पर रखें, ये अल्हम्दुलिल्लाह से आसानी के साथ पलने वाली कामयाब ब्रीड है। तो आरे भाई आपके साथ मेरे दोस्तों
ریٹ شیئر کرتے ہیں، آپ نے ریٹ سننا ہے، جتنا جلدی ہو سکے میرے دوستو ڈاکٹر شہزاد گوٹ فارم کا وزٹ کرنا ہے اور یہ لاٹ آپ نے نام کرنا ہے۔ اس کے علاوہ بھی آپ کو 2025 کے جس نسل کے جانور چاہیے ملیں گے، مکھی چینا ملے گا، ابلک ملے گا میرے دوستو، گلابی راجن پوری، جو نسل چاہیے، مندرا چاہیے، جس نسل کا بھی آپ کو جانور چاہیے میرے دوستو آپ کو ملے گا انشاءاللہ۔ آپ کو یہاں سینکڑوں کی تعداد میں نہیں بلکہ ہزاروں کی تعداد میں جانور ملیں گے، اور ریٹ کا پورے پاکستان کو چیلنج ہوتا ہے میرے دوستو، 8 سے 10 ہزار جانور آپ کو یہاں سستا ملے گا۔ اس کی وجہ ہمارے اپنے اللہ کے فضل سے ذاتی جانور ہوتے ہیں، اپنے رقبے کی بریڈ ہے ہمارا میرے دوستو، نہ کوئی اتنا خرچہ کیا ہوتا ہے ان کے اوپر۔ یہ دیکھیں آپ کی آنکھوں کے سامنے ہم نے میرے دوستو ان کو کھلے میدان میں چھوڑا ہوا ہے، رقبے اللہ کے دیا ہوا وسیع ہے، 1 روپے کا بھی ہمیں اضافی خرچہ نہیں کرنا پڑتا، جس کی وجہ سے آپ کو فائدہ ہوتا ہے۔ 8 سے 10 ہزار جانور آپ کو سستا ملتا ہے دوسرے فارموں کی نسبت میرے دوست۔ تو آرے بھائی آپ کے ساتھ ان کے ریٹ شیئر کر رہے ہیں، آپ توجہ کے ساتھ ریٹ سنیں اور مزے کریں، ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کریں میرے دوستوں۔ جی آرے بھائی بسم اللہ کریں، دوستوں کو ریٹ دیں، جمعرات کا دن ہے، آفر جو آپ کہہ رہے تھے کہ آفر ہی دینی ہے، بسم اللہ کریں آرے بھائی۔ جی الحمدللہ میں ہوئے آفر دینا، زبردست۔ بچوان ٹھگی فراڈی دھوکے بعد کنے بچوان تو ڈائریکٹ رابطہ کر الحمدللہ۔ ارے بھائی تے کو ایک آج دنگ ریٹ دے سی کہیں تے کو فارم والے ریٹ انجھا نہ دیتا اسے زبردست۔ میں نے سامنے دیکھ جانور میں نے چینل کو لائک کر شیئر کر اور الحمدللہ رائے دے میں کو ماشاءاللہ بھی ارے بھائی کتنا اچھا مال نکلے دی زبردست۔ کارگو پورے پاکستان دے وچ موجود ہے، بنو کوہاٹ، مردان، پشاور، لاہور، کراچی، گجرانوالا، ویری گڈ ویری گڈ اور ملتان زبردست۔ شہر دے وچ الحمدللہ میری کارگو بھی موجود ہے۔ ویری گڈ ہو گیا۔ ارے بھائی دوستوں کو لوکیشن بتا دیں، ریٹ بتانے سے پہلے لوکیشن بتا دیں جو دوست آنا چاہتے ہیں۔ لوکیشن الحمدللہ دیرا غازی خان ڈاکٹر شہزاد گوڈ فارم، بالکل ڈیفینڈ دے مین روڈ دے اوتے میرا فارم ہے۔ زبردست۔ لیکن 2 منٹ یا 5 منٹ لگ سن ماشاءاللہ میرے دیرے دے اوتے۔ ویری گڈ میرے دوستو، لوکیشن آپ نے سن لی ہے، ڈیرا غازی خان کی جو بہت بڑی سوسائٹی ہے ڈیفینس کالونی، ڈیفینس سوسائٹی کے بالکل فرنٹ سائٹ پہ ہمارا فارم ہے ڈاکٹر شہزاد گوڈ فارم۔ لاری اڈے سے تقریباً میرے دوستو 3 کلومیٹر کا فاصلہ ہے، آپ آئیں، موسٹ ویلکم۔ آپ کو یہاں میرے دوستو اتنے جانور ملیں گے آپ سوچ بھی نہیں سکتے، ریٹ آپ کی سوچ سے کم اور جانور آپ کی سوچ سے بالا تر اور آپ کی سوچ سے بھی زیادہ تعداد میں جانور یہاں آپ کو ملیں گے ایک ہی جگہ پہ اللہ کے فضل سے۔ تو آرے بھائی بسم اللہ کریں، دوستوں کو ریٹ بتا دیں۔ جی الحمدللہ ڈاکٹر صاحب آج میں آفر دیتی ہے 5,50,000 صرف مہینے کو ماشاءاللہ 50,000 روپیہ جمعے دی آفر دے وچ چھوڑ دیتے، جمعرات کی آفر، واہ بھائی واہ، جمعرات دی آفر الحمدللہ 5 لاکھ گھنسا 25 دانے دا زبردست۔ 25 بکرے میرے دوستو، ریٹ کیا ہے؟ صرف میرے دوستو 3 بکروں کا ریٹ، باقی بکرے آپ کو بطور گفٹ مل رہے ہیں، جمعرات کی آفر مل رہی ہے۔ 5.5 لاکھ میں سے بھی 50,000 آرے بھائی نے آپ کو چھوڑ دیا ہے اس سیزن کے اوپر، 2025 کی قربانی کے اوپر صرف 3 بکروں کی ڈیمانڈ ہے میرے دوستو۔ آپ خرچہ بھی لگائیں جتنا بھی میرے دوستو، آپ ان کو اچھی خوراک کھلائیں۔ میں آپ کو حقیقت بتا رہا ہوں، 1 بکرا لاکھ روپیہ آپ کو بچائے گا، 1 بکرا لاکھ روپیہ، 25 لاکھ روپے آپ کو کتنے 8-10 مہینوں کے بچ رہے ہیں میرے دوستو۔ تو آپ کو اس سے زیادہ کون سی آفر چاہیے؟ کوئی بندہ آپ کو اس طرح کی آفریں نہیں دیتا۔ میرے دوستو یہ ہمارا کمال نہیں، یہ بزنس، یہ جو گوڈ فارمنگ ہے اس کا کمال ہے۔ آپ اس لیول پہ کام کریں، گوڈ فارمنگ کریں، اس میں بہت زیادہ منافع ہے میرے دوستو۔ ابھی آپ کی آنکھوں کے سامنے رزق کے حلال ہے میرے دوستو، چلتے پھرتے ہوئے بکرے، صحت مند ایکٹیو ماشاءاللہ سے۔ کتنے کا ایک بکرا آپ کو مل رہا ہے؟ صرف اور صرف 20,000 کا۔ یہ سیزن کے اوپر 1.5 لاکھ 2 لاکھ کا ایک بکرا نارمل میں سیل ہوتا ہے میرے دوستو۔ 1 لاکھ روپیہ بکرا آپ کو میرے دوستو آسانی کے ساتھ بچا رہا ہے، 1 لاکھ روپیہ سیزن کے اوپر ماشاءاللہ سے۔ آپ خرچہ وغیرہ سارا کچھ نکالیں، ان کی خوراک بھی نکالیں، 1 لاکھ روپیہ ایک بکرا آپ کو بچا رہا ہے۔ 25 بکرے ہیں، 25 لاکھ روپیہ آپ کو میرے دوستو منافع مل رہا ہے۔ آپ
نہ سوچیں میرے دوستو، اپنا ٹائم ضائع نہ کریں، نہ چھوٹی موٹی کسی کی نوکری کریں، ملازمت نہ کریں، آپ اپنا بزنس کریں، آپ خود بزنس مین بنیں میرے دوستو، اور منافع ہی منافع ہے، پیسہ ہی پیسہ ہے اس میں ماشاءاللہ سے۔ باقی امید کرتا ہوں کہ آپ کو جو میرے دوستو ہم نے میسج دیا ہے، جو آفر دی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ہمارے جانور، ہماری ویڈیو اور ہمارا یہ میسج آپ کو اچھا لگے تو میرے دوستو ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کرنا ہے، اور کمنٹ میں اپنی رائے لازمی دینی ہے، کس کنٹری کس شہر سے آپ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، اور آپ نے ہماری ویڈیو کو کس طرح میرے دوستو پایا ہے۔ آپ کو ویڈیو اچھی لگے لائک بھی کرنا ہے۔ انشاءاللہ زندگی بفضل خدا تو جلد اگلی ویڈیو میں ملیں گے، اسی طرح آپ کو اچھے اچھے میسج دیں گے، اچھی اچھی آفریں دیں گے۔ اپنا خیال رکھنا ہے، دعاؤں میں یاد رکھنا ہے۔ اوکے، اللہ حافظ، السلام علیکم۔